السلام علیکم، یہ گاڑی جی ایم سی شیرا 2007 کا ماڈل، کسٹمر کو پرابلم آ رہی تھی، گاڑی گرم میں میٹر کام نہیں کر رہا تھا، گاڑی اسٹارٹنگ میں لیٹ تھی، تو میں نے یہ پوری وائرنگ کھول کر چیک کری ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو گرم کی وائرنگ اور کرنک حساس جس کی وجہ سے گاڑی اسٹارٹ لیٹ ہو رہی تھی، تو دونوں کی وائرنگ چپکی ہوئی تھی، یہ کریں گے سانس میں، اور یہ تمہارا گرم کا احساس کی خوش ہے، ٹھیک ہے، گرم احساس تمہارا یہاں نیچے آتا ہے، یہ گرم احساس ہے، یہ گرم احساس ہے، ٹھیک ہے، اور کریں گے سانس نیچے آتا ہے، ٹھیک ہے، نیچے آتا ہے، نیچے ابھی بھی پوری وائرنگ صحیح کر دی ہے، یہ کمپیوٹر فش ہے، پوری وائرنگ اس میں آتی ہے ادھر سے، ٹھیک ہے، ابھی اس کو میں ٹیپنگ کر کے چیک کرتا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ صحیح ہوئے گی، گاڑی ہے جی ایم سی شیرا 2007 کا ماڈل، اوکے